اپنی رضا کی رحمتنا نصیب فرمایا اللہ. یا اللہ ہمارے اساتذہ و مشائخ جنہوں نے سلسلہ شروع کیا ہے
और जो दुनिया चले गए हैं या मौजूद हैं उन सब पर भी खास रहमत अदा फरमाया अल्लाह। या अल्लाह सारी दुनिया के मुसलमानों पर रहमत अदा फरमाया अल्लाह। उम्मत मुसलमान मजलूम है अल्लाह, सब खून गिर रहा है जगह जगह। या अल्लाह इस उम्मत की हिफाजत फरमाया अल्लाह। اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور فاعف عنا يا غفور اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين اللهم ربنا آتنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة سبحانك اللهم وبحمدك یہ ایک دعا ہے جو حضور نے اپنی امت کو تقریر فرمائی ہے حضور اپنی امت کو خزانے دے گئے ہیں ایسے خزانے جن کا عرق نہیں ہے لیکن امت غافل جانتی نہیں ہے انہی میں سے ایک یہ دعا ہے فرمائی دعا پر دعا کا نام ہے کفائے مجلس کہ مجلس کے آخر میں جو دعا پڑھی جائے گی تو مجلس کی ساری خطائیں معاف ہو جائیں گی اور اگر مجلس نیکی والی ہوئی جیسے ہماری یہ مجلس ہے انشاءاللہ اس پر مور لگ جائے گی نیکی محفوظ ہو جائے گی تو حضور مجھے پڑھا کر سے مجلس سے آخر میں بھی پڑھا کرتا ہوں پڑھایا بھی کرتا ہوں اب میں پڑھوں گا آپ سب کے ساتھ پڑھنا سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت ایک مرتبہ پھر پڑھیں تاکہ آپ کو یاد بھی ہو جائے اور اس کا نور چاروں طرف پھیل جائے سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وسلم آمین